السلام علیکم 89 ماڈل ٹوئٹا کرونا ہے جی، گاڑی باہر سے ساری تیار ہوئی ہے، لاہور کا نمبر ہے، آٹومیٹک گاڑی ہے جی، ڈگی چیک کرو، چلو سوچیے، کمپریسر لگے، ہاں کمپریسر لگے، صرف کنڈینسر نہیں ہے، اچھا گاڑی ہم نے ڈیٹیل سے دیکھی ہے جی، 89 ماڈل بڑا کرونا ہے، اور 400,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں اس گاڑی کی، آپ خریدنا چاہیں تو آپ ہمیں کال کریں 0310-5692-449، 0311-5352-763، 0212-150-3324، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔